हबीब बनाया, वो मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी बना। और ज्यादा तफसील में बयान करा चलूं तो जो इस नाम का गुलाम बना वो मुजद्दिद बना, और जो इस नाम का हमनाम बना वो मुहद्दिस बना, वो मुहद्दिस आज़म बना, वो मुहद्दिस आज़म के अनवर ज़मान के साथ मुहद्दिस आज़म इस नाम का हमनाम बना। यानी मुहद्दिस आज़म नाम है। हम रिंदे ज़्यादा वाहिद के लिए जुराअत तुम्हारा काफी है। हुजूर मुहद्दिस आज़म ही फरमाते हैं, हम रिंदे वाहिद के लिए एक जुराअत तुम्हारा काफी है। ऐ बैतरे हुस्न व जमाल तेरा बस एक नज़ारा काफी है। हम बाजे समंदर काफी है, दरिया का रखा काफी है। हम प्यासों की सैलाबी को एक कतरा तुम्हारा काफी है। और महशर में गुनहगारों के लिए दामन का सारा काफी है। दामन तो बड़ी शय है हमको, बस नाम तुम्हारा काफी है। सच है सज्जन बेकार रहा, उससे नहीं कुछ काम हुआ। हम नाम के जिम्मेदार हो, बस नाम हम नाम के जिम्मेदार हो। नाम हमारा यूं अर्ज करते हैं कि या रसूलल्लाह, जो आपके नाम की निस्बत हमारे साथ हो गई है वही हमारे लिए सबसे बड़ी वही नाम हमारे लिए बेटा हसन मुस्तफा होता, जब बेटा हुसैन शहीद करबला होता तो बाप मौला अली, जब बेटा इमाम जाफर सादिक होता है तो बाप इमाम बाक़ी होता है। जब बेटा सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक़ होता है तो बाप गौसे जीना होता है। जब बेटा ख्वाजा फखर होता है तो बाप ख्वाजा अजमेर होता है। जब बेटा सैयदुल मुतकल्लिमीन सैयद अहमद अशरफ होता है तो बाप सैयद अली हुसैन अशरफी मियां होता है। और जब बेटा शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन होता है तो बाप मुहद्दिस आज़म। जब बेटा शेखुल इस्लाम होता है तो बाप मुहद्दिस कि आपकी जात जो हासिल करती है अच्छी तरीके से मालूम है, अच्छी तरीके से पता है कि आलिम बनने में कितनी मशक्कतों का सामना करना पड़ता है, कितनी मुश्किलात आती हैं। बड़ी मुश्किलात आती हैं। फिर उसके बाद अगर कोई आलिम हासिल करने के बाद मुफ्ती बनना चाहता है, कमोबेश 8 साल आलिम कोर्स में लग जाते हैं। फिर मुफ्ती बनने के लिए मुफ्ती साहब और में जा पड़ता है। उसके बाद कोई चीज बनना चाहते मुहद्दिस याद करना होगा, पानी तो मुहद्दिस कराएगा। और फिर मुहद्दिसों में भी सबसे ऊंचा मुहद्दिस आज़म हिंद बनना होगा। वो तो किसी बस्ती वाली खुदा के हुक्म की बात है, खुदा के हुक्म की बात है। रिवायतों के साथ यानी से लेकर के जो किताबों में लिखा है तब तक लिखने वाले की एक रावी का नाम मुझे हदीस बयान की गुलाम मंडी साहब ने उनको हदीस बयान की उनके उस्ताद ने उनको बयान की उनके उस्ताद ने उनको बयान की मुस्लिम उनके उस्ताद ने। इसी तरीके से हुजूर की ज़बान तक पहुंचा जाएगा। हुजूर की ज़बान से जो बात निकली थी कौन से सहाबी के फिर ये बात हमको मिली है रावियों के साथ, जो बात जो अल्लाह के रसूल की हदीसों को याद है उसे मुहद्दिस कहते हैं। मुहद्दिस आज़म है जिसे सबसे ज्यादा हदीसें याद है, सबसे बढ़कर के हदीसें याद है। अगर हम मुहद्दिस आज़म से मुहद्दिस बनने कितने साल गुजर जाएंगे? 10 साल की उम्र हम पकड़े गए, 10 साल की उम्र में
اگر وہ صحیح سلامت میں نہ 26 سال تک پیش وہ محدث بنے گا، لیکن قربان جاؤں حضور محدث اعظم ہند کی ذات پر، حضور محدث اعظم ہند کا لقب جو ملا ہے وہ صرف اور صرف 17 سال کی عمر میں ملا ہے۔ محدث اعظم ہند وہ 17 سال کی عمر میں آپ کو ملا۔ اندازہ لگائیں کہ اللہ کے ولی کی کرامت نہیں تو اور کیا کرامت نہیں کیا جو لوگ یہ حاصل کرتے ہیں اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ یادداشت کس قدر وہاں پر بالکل صحیح رکھنی ہوتی ہے، کوئی بھی بات نہیں سمجھ پائے، اور بات کا اندازہ کو اسی طریقے سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس کا بیٹا شیخ الاسلام، بیٹا ہی شیخ الاسلام، اسلام کا شیخ، بیٹا ہی اسلام کا شیخ، ان کے بابا کے زبردوں کا ان کے بابا حکمتوں کا عالم کیا ہوگا؟ محدث اعظم ہند کی بات کا چرچا ہر ہونے لگا، ہر ایک جگہ پر جب آپ کا چرچا ہونے لگا، لوگ آپ کے علم کے قائل ہونے لگے، آپ کی حدیثوں کے قائل ہونے لگے، تو ایسا نہیں ہے کہ جو بڑے مقام کا ہوتا ہر ایک اسے چاہنے والا ہوتا، اسے پسند کرنے والا ہوتا ہے، ایسا نہیں، بلکہ مولائے کائنات مولا علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی کی سچائی کو پہچاننا ہے تو یہ وہ دیکھو کہ اس کے دوست کتنے ہیں، بلکہ یہ دیکھو کہ اس کے دشمن کتنے ہیں، کیونکہ جتنا سچا ہوگا اتنے ہی زیادہ دشمن ہوں گے، بات کرنے میں جتنا سچا ہوگا اتنے ہی زیادہ اس کے دشمن ہوں گے۔ تو حضور محدث اعظم ہند علیہ رحمۃ اللہ رضوان آپ کا جب مسئلہ سمجھنے لگا تو پھر ہوتا کیا تھا کہ آپ کے گھر کے اندر کے جو محدث گھر کے اندر میں کوئی خط ڈال کر کے چلا جائے، خط کے اندر نازیبا الفاظ، یعنی آپ کو تعلیم لوگوں کے ساتھ وہاں پر بلایا جاتا حضور محدث اعظم ہند کو، کیونکہ سامنے بولنے کی تو کسی کی ضرورت ہی نہیں، کتاب و حدیث کی اس قدر ماہر ہر ایک بات کے ساتھ، لیکن پیچھے سے گھر کے اندر خط ڈال کر کے چلتے جا کر پڑھتے تھے، اس کو سنبھال کر کے آپ کی شہزادی کے ہاتھ میں آتا ہے، حضور محدث اعظم ہند کی شہزادی کے ہاتھ میں، شہزادی کے ہاتھ میں پڑھتا ہے، جیسے ہی پڑھنے لگی آنکھ سے آنسو جاری، رونے لگی آپ کی شہزادی، حضور محدث اعظم ہند رونے کی وجہ کیا ہے، کیوں رو رہی ہو؟ کہا باجان آپ اس قدر لوگوں کے اندر اس قدر آپ کا مرتبہ آپ بزرگی والے شکا، لیکن اس کے آگے یہ دیکھیے کس طریقے سے نازیبا الفاظ سے آپ کو بلایا جاتا ہے، آپ کی بدنامی کی جا رہی ہے، آپ کو برا بھلا کہا جا رہا ہے۔ حضور محدث اعظم ہند نے اتنا سنا، کہا بیٹی رو رہی بہت سارے خط لے کر یہ فلاں مسجد کا خط ہے، یہ فلاں عالم کا خط ہے، یہ فلاں ہے، یعنی ہندو پاک کے جتنے بڑے بڑے جنجل علماء بزرگ مشائخ تھے ان کے خط لکھا، اور پھر کہا کہ دیکھیے محدث اعظم فقیر اعظم متکلمین لکھا ہے، رئیس المتکلمین لکھا ہے، عظیم خطبہ لکھا ہے، عظیم محدث لکھا ہے، آپ سے نوازا جا رہا ہے، اور نوازا بھی کتنے کتنے مشاہد میں نوازا ہے، یہ میری بیٹی کے خط کا آنا بھی ضروری ہے۔ حضور صاحب فرماتے ہیں کہ جب تمہارے ہاتھ میں اس خط کا آنا بھی ضروری ہے، اس لیے کہ تیرے نفس کے اندر تکبر نہ پیدا ہو جائے، تکبر نہ پیدا ہو جائے، اتنے بڑے مشاہد اتنے سارے القاب سے مجھے نواز رہے ہیں، میں تکبر میں نہ آ جاؤں، جب میرے دل کے اندر نفس کے اندر ہلکی سی بھی ایسی جھلک محسوس ہوتی ہے، وہ خط لے کر پڑھ لیتا ہوں جس میں میری تنقید ہوتی ہے، وہ پڑھ لیتا ہوں جس میں مجھے برا بھلا کہا جاتا ہے، پھر میرا اس جگہ پر وہ نہیں ہو جاتا ہے کہ اے سید تو ابھی کچھ بھی نہیں ہے، یہ حضور محدث اعظم کی ذات ہے، حضور محدث اعظم کی ایسی حضور محدث اعظم کی ایک جگہ پر مناظرہ کرنے کے لیے آپ
رمضان کا ایک ماہ اپنے گھر میں بیٹھے حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ایک مرتبہ ہوتا ہے کہ آپ گئے بنگال کی سرزمین پر, وہاں پر آپ کے ساتھ سید مجتبی اشرف, وہ آپ کے ساتھ بالکل جوان حضور محدث اعظم کی حضور. جب وہاں پر بات چیت ہونا تھا تو پہلے سید مجتبی اشرف کو جانا تھا, پھر محدث اعظم کو جانا تھا. لیکن آخری وقت میں محدث اعظم ہند نے سید مجتبی اشرف کو روک دیا کہ بیٹا تم ابھی مت جاؤ, محدث اعظم ہند لے گئے. وہ بیٹھے محدث اعظم ہند پہلے آپ کے جواب گئے, آپ نے کہا پہلے آئے, آپ اپنی کرسی پر بیٹھ گئے. اس وقت لوہے کی کرسی اور وہاں پر جو مخالفین تھے, جو وہابی تھے, ان کے ساتھ مناظرہ تھا, ان لوگوں نے کیا یہ تھا کہ تار لے جا کر کے کرسی میں لگا دیا, تار کو کرسی میں لگا دیے تھے اور کرنٹ چالو کر دیا تھا کہ جیسے ہی اہل سنت والجماعت کے عالم آئیں گے لے جاؤ وہیں پر ختم ہو جائے. حضور محدث اعظم ہند اپنے علم غیب سے آپ کے جو ہدایت کی نظر سے آپ نے دیکھ لیا یہ معاملہ ہے, اور آپ جیسے ہی کرسی پر گئے آپ نے فوراً تار کو اپنے ہاتھ سے نکالا, تار کو ہاتھ سے نکالا اور اسی تار کو لے کر کے آپ نے 2.5 گھنٹے تک اسی تار کو ہاتھ میں لے کر کے تقریر کی, اور پھر آخر میں اس تار کو جھٹکا دے کر کے مارا تو سامنے وہی شخص تھا جس نے اس کے اندر تار لگائے تھے, اسی کے اندر تار لگائے تھے, اس کے اوپر فوراً وہ تار دیا اور وہیں پر گر جاتا ہے. صلاۃ و سلام پڑھنے کے بعد مجمع آتا ہے محدث اعظم ہند کی بات آتی ہے, ہمارے بچے کی طرف سے معاف کیا, اس سے خطا ہو گئی, اس کو معاف کر دے. کہا اچھا کیا کروں میں؟ کہا آپ غوث اعظم کی اولاد ہیں, غوث اعظم کی اولاد ہے, اور غوث کا کام ہے مردوں کو زندہ کرنا. آپ دعا کرتے ہیں کہ میرا یہ بیٹا زندہ ہو جائے, میرا بیٹا زندہ ہو جائے. اچھا ایسی بات ہے, اس محفل میں جو بات کرنا ہے سلام کھڑے ہو کر کے پڑھنا یا نہ پڑھنا اس کے بارے میں مناظرہ جو تھا وہ سلام کا تھا, سلام سلام پڑھا جائے, پڑھا جائے یا نہ پڑھا جائے. جو اہل حق کے سلام پڑھنی ہے. حضور محدث اعظم ہند فرماتے ہیں کہ یہ بچہ یقیناً زندہ ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے, لیکن ایک کام کیا جائے کہ سارا مجمع کھڑا ہو کر کے صلاۃ و سلام پڑھے, کوئی اپنا نہ رہے, کوئی غیر نہ رہے, کوئی بیٹھا نہ رہے, سب کے سب کھڑے ہو جائے, ایک زبان سے حضور پر صلاۃ و سلام پڑھے. جب ایک زبان ہو کر کے صلاۃ و سلام پڑھیں گے تب اس کا اثر آئے گا. لوگوں نے دیکھا مجمع کھڑا ہو کر کے صلاۃ و سلام پڑھ رہا ہے, جیسے ہی حضور پر سلام ہوا یا نبی سلام اتنا پڑھنا تھا کہ وہ کھڑا ہو کر کے فرماتا ہے یا حبیب. یہ حضور محدث اعظم ہند کی بات. حضور محدث اعظم ہند آپ عظیم المرتبہ حضور ہیں, آپ اہل سنت والجماعت کے عظیم بزرگوں میں سے ہیں. آپ سارا سلسلہ آپ کا خانوادہ اٹھا کر کے دیکھا جائے, خانوادہ اشرفیہ اٹھا کر کے دیکھا جائے تو اس خانوادہ اشرفیہ میں حضور سید شاہ علی حسین اشرفی میاں, جن سے ہمارے دادا کو ارادت حاصل ہے, ان کے مرید ہیں سید موسیٰ میاں باقی, اعلیٰ حضرت سید شاہ علی حسین اشرفی میاں آپ کے مرید ہیں, اور بہت سارے بزرگان دین ہمارے جیل پور میں بھی ان کی ارادت حاصل ہے, ان سے اجازت حاصل ہے. اور پھر اس کے بعد سرکار کما سے جو مختار اشرف عظیم المرتبہ صاحب کہ جو غوث پاک کو نہ دیکھا ہو, جس نے غوث جیلان کا جس نے دیدار نہ کیا ہو, وہ روایت میں آتا ہے کہ حضور سرکار کما کا دیدار کر گئے. اسی طریقے سے سید شاہ احمد اشرف کی ذات, حضور محدث اعظم ہند کی ذات, اور جو آج زندہ ولی وہ حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی ذات. کہ گجرات کا ایک شخص تھا
साहब मदीना मुनव्वरा में गया, आखिरी बात बयान करता चलूं। एक शख्स मदीना मुनव्वरा में गया, क्या था इंसान, उसके दिल में ख्वाहिश थी, ये ख्वाहिश थी कि ए काश मुझे हुजूर का दीदार मैसर हो जाए, हुजूर का दीदार, यही ख्वाहिश थी, दीदार मैसर हो जाए, हुजूर का दीदार हो जाए। मक्का हो गया, मदीना गया, मदीने में इंतजार करने लगा, रोने लगा, गिड़गिड़ाने लगा, काश दीदार मुस्तफा हासिल हो जाए। रियाज़ जन्नत के पास मस्जिद नबवी कहता है कि मुझे इस आँख बंद हो गई, जैसे ही आँख बंद हुई दिल की दुनिया रोशन हो गई, दिल की दुनिया रोशन हो गई, हुजूर का दीदार ये सब हो, हुजूर का दीदार। और फिर फरमाते हैं कि क्या कहा हुजूर ने? हुजूर ने ये कहा कि तू मेरे दीदार की ख्वाहिश में इस कदर ताकता रहा, मेरे दीदार की ख्वाहिश में इस कदर ताकता रहा कि दिल में तड़प बढ़ती गई, लेकिन तुझे ये तड़प बढ़ाने की जरूरत नहीं। अहमदाबाद की सरजमीन पर चला जा, सैयद मदनी को देख ले, मदीने वाले का दीदार, सैयद मदनी को देख ले, मदीने वाले का दीदार हो जाएगा। वो हुजूर शेखुल इस्लाम का नसीब, वो हुजूर शेखुल इस्लाम का बेटा इस कदर अजीम मर्तबा से बुलंद मुकाम है, बेटे का कोई सानी नहीं है, कोई मुकाबिल नहीं है, उस उनके इल्म का कोई जवाब नहीं है। आज ज़माना जो अपने आप की तबलीग कर रहा है, आज जो अपने आप को नेट पर लोगों के सामने बुलंद आवाज में बयान कर रहा है, वो एहसान है शेखुल इस्लाम पर मुस्लिमीन का, एहसान है हुजूर शेखुल इस्लाम पर मुस्लिमीन का। आज से 20 साल पहले कमोबेश हुजूर शेखुल इस्लाम ने जो फतवा दिया था कि टीवी और वीडियो का शरई इस्तेमाल, टीवी वीडियो का शरई इस्तेमाल जो ये फतवा दिया था, कहीं से आपके मुलाकात हुई, कहीं से आपका बाइकाट किया गया, कहीं से आपको तर्क कर दिया गया, लेकिन सैयद अहमद सईद काज़मी पाकिस्तान की सरजमीन पर जब उन्होंने इस फतवे को पढ़ा, उसी फतवे में वहीं पर कहते हैं ये सिर्फ शेखुल इस्लाम ही नहीं, रईसुल मुहम्मदीन, तहकीक करने वालों का सरदार, रईसुल मुहम्मदीन, तहकीक करने वालों का सरदार। आज ज़माना उसी फतवे से इस्तेफादा हासिल कर रहा है। आज इंटरनेट पर हम बड़े बड़े आलिमों की तकरीर सुन रहे हैं, यूट्यूब में बड़े बड़े उलमा की तकरीर सुन रहे हैं, ये सब के सब फैल है हुजूर शेखुल इस्लाम और मुस्लिमीन, क्योंकि आपने फतवा दिया था कि टीवी मोबाइल में इसका इस्तेमाल किस तरीके से किया जाए, शरई तौर पर किस तरीके से इस्तेमाल किया जाए, वो हुजूर शेखुल इस्लाम। जब बेटे का कोई सानी नहीं, मध्य मुकाबिल नहीं है, तो उनके बाबा हुजूर मुहम्मद साहब हिंद का कोई सानी कैसे हो सकता है? अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बेनियाज़ आज की हमारी बज़्म को अपनी बारगाह